بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. حجي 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 ما شاء الله حجي ما شاء الله بہت خوشی حجي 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 اور غالا بہت خوش ہو جوں اتی عوام لا سہولت سو دے اے روڈ پہ گیموریت یری پھا کوئی سی دسے جی گیا ڈاکٹر صاحب یہ چیک بھی ہوت اگر ڈاکٹر صاحب مسن یال ہسپتال وا بہت پا گو امی کرایا اچھا بوٹو نی سو نہ دین تجتا بہت پا گاڑی سو نہ تیلتا بہت پا گو امی تقریبا 1500 2800 معمولی وہ ہاتھ لگا نا ہسپتال سو سو نہ 1500 2600 سو دیگا 10 روپے 20 روپے لے نا دیگا آئے اور چیک کرے ابھی بی پی چیک کرے دوائی لے لے اور حجولم غتی تھرما غتی بزرگ چاچا ان جو اتیا شو ان جو یہ کیا پوزیشن جی کسل بھی ہوئی یہ مسائل پو گامالا ہوا تھو سنا ایسے جگہ تو پھر دس دیکھا جگہ میں ہسپتال چھ چھ سے دوسرے خدا نا خدائی شاہ جگہ دہنا ڈاکٹر بزرگان گامی ہمدردی سلسلو بھی کھا دوسرے دی عوام پولا خدائی شاہ جگہ کافی سہولیات سو گا وہ بھی بچے ہی سو گمبا سو نے 1500 کرایے ہوئے پا چھوکا اسپتال سو نے 1500 کرایے ہوئے پا دین گاؤں میں تکلیف پو دو گاؤں میں محفوظ ہو خدائی شاہ جگہ اور دی ڈاکٹر صاحبان گامی مہمانی کے دیگر ڈسپنسری یہاں دوبارہ کافی عرصے 10-12 سال 15 سال پھانس ہوئے پا چلائی ماں بیا ناشوب شیز ماں بھی نا دوسرے دو دوبارہ یہاں دوبارہ میں نے ڈیچو صاحب پہ مہربانی کے دیگر یہاں من بن چکے ہوں سمجھا لہا بہت سہولیات گنید ماشاءاللہ وہاں کافی ملا یا تغریم گو بیشیر نا محفوظ سو سر ماشاءاللہ وہاں پیوں گرمینی مہربانی گیا لہا وہاں دیکھا مریض سے کر میں پورے کتپا نا رنگا زنہ کواردو والا سارے یہ روڈ کلنا دلو دین من کرے تکلیف سو بھوگا ہما دیکھا نا آسان گت وہاں گوپا سے چلائی گت بھی والا کافی مشکورات دینو بچہ اس کے سیجھس یا اس کے آج بھی گسترین لسے آرام سو اچھا بہت سہولیات سو گوانا دوسرے خدائی شد ہے دین دو خڑی ات پا دوسرے دیری یاما خائی گیا ہم دی چلائی سو سے مالا آرام گنید ماشاءاللہ جو ماشاءاللہ تو مرازی اچھولا من جو کہاں سے شاہ سو جو ڈاکٹر شریف صاحب بھی انٹرویو آیا سی فیو سے جو اچھا پچھلے ویڈیو میں آیا تو انشاءاللہ یہ ویڈیو بھی سے اور یا اے ویڈیو میں سے نہ یار ٹائٹل پن جو ڈاکٹر صاحب نمبر پہ ہمیں نہیں ہوچو یار یہاں سے ڈاکٹر صاحب نے ضرور کنٹیکٹ ویس اور دیکھا یہاں شوس مزید معلومات انشاءاللہ یہاں لا رگوس نہ رہنا ڈاکٹر صاحب نمبر پہ یار تھور میں نہیں ہو دیکھ کے لیے کوئی میں نے جو آئس میں نہیں آیا تو یہاں ڈاکٹر صاحب نا کنٹیکٹ پہ سے مزید معلومات لیں جی والسلام